لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك. حرم سے کرم تک، عرفہ سے عرفان تک، ابراہیم کی صدا، خطبہ حجت الوداع تک، رحمان کے مہمان، رحمان کے مہمان، رحمان کے مہمان، کیا خوب تیری شان، رحمان کے مہمان، کیا خوب تیری شان، رحمان کے مہمان، قدم با قدم آپ کے ساتھ ساتھ رحمان کے مہمان، کیا خوب تیری شان. یوم حج پر دیکھیے خصوصی نشریات یوم العرفہ 20 اگست بروز پیر صبح 10 بجے سے صرف اے آواز کیو ٹی وی پر.